یہ ہے آج کی پولیس، یہ ہے نئے دور کی پولیس، جیو پنجاب پولیس، جیو پنجاب پولیس۔ اب پولیس ملازمین کا نہ ہی پیٹ بڑھے گا اور نہ ہی سستی رہے گی، کیونکہ پولیس لائن جہلم میں قائم فٹنس سینٹر میں اہلکاروں نے خوب ورزش کرنا شروع کر دی۔ جہلم میں پولیس لائن میں فٹنس سینٹر کے قیام کے بعد پولیس افسران اور اہلکاروں سمیت دیگر ملازمین نے بھی خود کو چست رکھنے کے لیے ورزش شروع کر دی ہے۔ بھاری ہے ان سب پر بھی میرے وسیلے، جنگل پہاڑ اور دریا صحرا کے ٹیلے۔ اہلکار علل صبح چہل قدمی کے بعد ورزش کر کے سارا دن چست نظر آتے ہیں۔ ڈی پی او جہلم حماد عابد بھی ان کے ساتھ ورزش کرتے ہیں اور پولیس ملازمین فٹنس سینٹر کے قیام کو سراہتے نظر آتے ہیں۔ حرکت پر میں شاہی کی پرواز، تقدیر صدائے اجل میری، میری آہٹ بے آواز۔ روزانہ ورزش سے پولیس ملازمین کی نہ صرف توند کام ہو رہی ہے بلکہ وہ خود کو ذہنی اور جسمانی طور پر بھی صحت مند تصور کرنے لگے ہیں۔ ورزش سے نہ صرف جسم کو خوبصورت بنایا جا سکتا ہے بلکہ ذہنی تر و تازگی کے لیے بھی مفید ہے۔ کیمرہ مین سنین علی کے ساتھ بابر حسین، سچ نیوز، جہلم۔